دوسرا سوال کہ سود کی حرمت کے بارے میں آپ نے تقریب میں بھی فرمایا، پاکستان میں اور مجھے یہاں کا پتہ نہیں، ایسی سکیمز ہیں بینکس نے منتھلی انکم سکیمز جاری کی ہوئی ہیں جن کو وہ انویسٹمنٹ سکیمز کہتے ہیں، سب فراڈ ہے، اسلام کے نام پر جو انہوں نے کھیل شروع کیا ہوا ہے، اسلامائزیشن اور بینکس، سب جھوٹا فراڈ ہے۔ لیکن جن احمدیوں نے اس میں انویسٹمنٹ کے نقطہ نظر سے رکھی ہوئی ہے پیسے اور وہ اسے شرطیں فیصلہ کریں گی، اس لیے جماعت احمدیہ نے اصولی طور پر اعلان کیا ہوا ہے اس قسم کے مشکوک سودے جو ہیں ان میں آپ شرائط لکھ کے بھیجیں، شرائط سے پتہ چلے گا کہ سودی شرطیں ہیں یا تجارتی شرطیں ہیں، اس میں روپے کا نقصان ہو سکتا ہے آپ کے، نہیں نہ ہو سکتا، نہیں ایسا سچ نہیں ہو سکتا، تجارت کے دونوں طرف سے رستے کھلے ہوتے ہیں، ٹھیک، اور یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر اس کا منافع زیادہ ہو تو آپ کا نفع بھی زیادہ ہو جائے گا، جی یہ ہوتا ہے، نہیں وہ بھی نہیں، تجارت کہاں سے ہو، وہ فکسڈ پروفٹ، اچھا یہ آپ بدان آپ نے کچھ کہنا ہے، آپ کے بعد پھر رمضان میرے خیال ہے 10 بجے بند